کہا آدم نے میں خلد بری سے ہو کے آیا ہوں۔ کہا آدم نے میں خلد بری سے ہو کے آیا ہوں، وہاں طوبہ کے ہر پتے پہ نام مصطفیٰ پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، اٹھے جس سمت بھی نظریں انہیں کو منتہا پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، اٹھے جس سمت بھی نظریں انہیں کو منتہا پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، جو کائنات کی رنگینیوں میں عقل دو شمس، انہیں واللیل، انہیں والشمس، انہیں واللیل، انہیں ہی والضحا پایا۔ انہیں والشمس، انہیں واللیل، انہیں ہی والضحا پایا۔ اٹھے جس سمت بھی نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، اٹھے جس سمت بھی نظریں انہیں کو منتہا پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، وہاں طوبہ کے ہر پتے، وہاں طوبہ کے ہر پتے پہ نام مصطفیٰ پایا۔ وہاں طوبہ کے ہر پتے پہ نام مصطفیٰ پایا، اٹھے جس سمت بھی انہیں کو منتہا پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، نبوت میں، رسالت میں، شبِ معراج تھے موجود اقصا میں نبی سارے، شبِ معراج تھے موجود اقصا میں نبی سارے، مگر تھے مقتدی ان کو، مگر تھے مقتدی ان کو، سبھی کا پیشوا پایا۔ مگر تھے مقتدی ان کو، سبھی کا پیشوا پایا، اٹھے جس سمت بھی نظریں انہیں کو منتہا پایا۔ نبوت میں، رسالت میں، نبوت میں، رسالت
رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، اٹھے جس سمت بھی نظر انہیں کو منتہا پایا، نبوت میں، رسالت میں، فرش کے چاند کی انگلی اٹھے جب عرش کی جانب، فرش کے چاند کی انگلی اٹھے جب عرش کی جانب، وہاں کا چاند تعمیلا، چاند تعمیلن دو ٹکڑوں میں بٹا پایا، وہاں کا چاند تعمیلن دو ٹکڑوں میں بٹا پایا، اٹھی جس سمت بھی نظر انہیں کو منتہا پایا، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، نبوت میں، رسالت میں، ہوا ان کی حیات طیبہ کا جو بھی انکاری، برستے لعنتوں کو، برستے لعنتوں کو، اس کے چہرے پہ صدا پایا، برستے لعنتوں کو، اس کے چہرے پہ صدا پایا، اٹھی جس سمت بھی نظر انہیں کو منتہا پایا، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، نبوت میں، رسالت میں، کٹے بے ساختہ یوسف پہ انگشت زنا مظہر، کٹے بے ساختہ یوسف پہ انگشت زنا مظہر، مگر ان پہ خدائی کیا، مگر ان پہ خدائی کیا، خدا کو بھی فدا پایا، مگر ان پہ خدائی کیا، خدا کو بھی فدا پایا، اٹھی جس سمت بھی نظر انہیں کو منتہا پایا، نبوت میں، رسالت میں، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں، اٹھے جس سمت بھی نظر انہیں کو منتہا پایا، نبوت میں، رسالت میں، نبوت میں، رسالت میں، سخاوت میں، صداقت میں۔